बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार अस्तूरी का अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, अफ़गान महाजिन के इनखला के हवाले से कुछ दिन के वक्फे के बाद आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, क्योंकि कुछ रोज़ से मौसमी बुखार की वजह से मेरी तबीयत सही नहीं थी। तो इस वजह से आप नाज़रीन को तफसीलात और जो अपडेट्स हैं अफ़गान महाजिन के पाकिस्तान के इनखला के हवाले से, या फिर पाकिस्तान अफ़गानिस्तान ताल्लुकात के हवाले से, या दीगर जो अफ़गान और पाकिस्तान के दरमियान जो अफ़गानियों के क्रैकडाउन ऑपरेशन, गिरफ्तारियां और ये प्रोसेस कहाँ तक पहुंचा, और साथ साथ दुनिया भर से अफ़गानियों के हवाले से जो बुरी खबरें हैं, खासतौर पर अमेरिका से कुछ बुरी खबरें अफ़गानियों के लिए हैं, उस हवाले से तफसीलात बताने से आप नाज़रीन को जो है वो मैं कासिर रहा, क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। तो अब इस हवाले से एक बड़ी खबर लेकर आज आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। चंद रोज कबल की है, इस्लामाबाद से है, अफगान मुहाजिरीन के खिलाफ जहां पर बड़ा क्रैकडाउन हो रहा है, बड़ा ऑपरेशन हो रहा है, बड़ी कार्रवाइयां हो रही है। पूरे पाकिस्तान में अफगान मुहाजिरीन के खिलाफ घेरा तंग कर दिया गया है। और अब क्योंकि रियासती इदारे, हुकूमत और फिर पाकिस्तान की आवाम जब फैसला कर चुकी है अफगानियों को निकालना है, तो इस सूरत हाल में अफगानियों के खिलाफ क्रैकडाउन बहुत सख्त कर दिया गया। और अभी भी मैं एक जगह से गुजर रहा था और वहां पर दो ट्रक बड़े खड़े थे और वहां पर अफगानी जो है वो अपना सामान लोड कर रहे थे अफगानिस्तान जाने के लिए। तो यकीनन पाकिस्तान में इस वक्त पंजाब, सिंध, खासतौर पर रावलपिंडी, इस्लामाबाद में बहुत ज्यादा क्रैकडाउन हो रहा है अफगानियों के खिलाफ। लेकिन ये क्रैकडाउन वहां जाकर तसलसल टूट जाता है जहां पर खैबर पख्तूनख्वा में जाकर ये अफगानी अपनी फैमिलीज वहां पर छोड़कर फिर वापस आ जाते हैं। और इस हवाले से खैबर पख्तूनख्वा उनके लिए इस वक्त महफूज पनागाह बनी हुई है। अब इस हवाले से चंद खबरें हैं अफगान महाजिन के इंतला के हवाले से। गुज़िश्ता हफ्ते बड़ी अब डेवलपमेंट्स हुई हैं, वो आज की व्लॉग में आप नाज़रीन के सामने रखने जा रहा हूँ। और साथ साथ रावलपिंडी में एक वाकया हुआ है, लड़की के मुबीना तौर पर जो है वो बाल काटने का मामला था और उस पर भी अफगानी मुलविस पाए गए हैं। और आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर जितने भी जराइम, जितने भी क्राइम है, उस पर 90 से 95% अफगानी मुलविस पाए जाते हैं हमेशा से। और आज भी ये सूरत हाल बरकरार है, इस पर रियासी इदारों को सोचना होगा। तो ये तमाम तर मामले की तफसीलात भी आपके सामने रखूंगा। और साथ साथ रावलपिंडी में बड़ा ऑपरेशन हुआ है अफगान महाजिन के खिलाफ, उसकी अपडेट भी आपके सामने रखने जा रहा हूँ। तो नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन आपने जरूर दबाना है, ताकि अफगान महाजिन का इनकला हो, या फिर पाकिस्तान अफगानिस्तान ताल्लुकात हो, या फिर दुनिया भर में अफगानियों के हवाले से अच्छी या बुरी खबरें हों, उस हवाले से अपडेट आप नाज़रीन को मिल सकें। तो नाज़रीन, चलते हैं आज की वीडियो की तफसीलात की तरफ। सबसे पहले बात कर लेते हैं अफगान महाजिन का इंतला। आपको पता है पाकिस्तान से जोर शोर से जारी है, वहीं पर खासतौर पर रावलपिंडी, इस्लामाबाद में बहुत ज्यादा सख्ती की जा रही है। अब इस हवाले से गुज़िश्ता चंद रोज कबल इस्लामाबाद में जो अफगानी बैरून मुल्क यानी तीसरे ममालिक, अमेरिका समेत यूरोपियन कंट्रीज में पनाह लेने की गरज से पाकिस्तान में मौजूद थे, इस्लामाबाद में मौजूद थे, पोली क्लिनिक के सामने जो अर्जेंटाइन पार्क है वहां पर कैंप लगाकर, उन्होंने आरजी कैंप लगाकर वो बैठे हुए थे, उनके खिलाफ रात गए अचानक क्रैकडाउन किया गया। और उसकी वजह आपको पता है कि इस्लामाबाद में गुज़िश्ता चंद रोज कबल जो इस्लामाबाद कचेरी में बम धमाका हुआ था और उस पर अफगानी मुलविस पाए गए थे, उनके सोलतकार, उनके हैंडलर, उनके खुदकश बमबार, सब कुछ अफगानी था। तो इस वजह से अब अफगानियों के खिलाफ इस्लामाबाद, रावलपिंडी के अंदर बहुत सख्त कार्रवाई की जा रही है। अब जो पोली क्लिनिक के बाहर अफगानी मौजूद थे, जिन्होंने तीसरे ममालिक जाना है, और उनकी बड़ी तादाद इस पाकिस्तान के अंदर 20 से 1000 के करीब बताई जाती है। तो उनमें से चंद बहुत ज्यादा वहां पर लोग मौजूद थे। तो उस पर रात के वक्त पुलिस की जानिब से ऑपरेशन किया गया पोली क्लिनिक के करीब, और फिर उन तमाम अफगान मुहाजिरीन को, फैमिलीज को, बच्चों को, सबको कैदी वैन में बिठाकर नामालूम मुकाम पर मुंतकिल किया गया। अब ये गिरफ्तारियां इस्लामाबाद में महाजिर कैंप पर पुलिस के जो है वो सामने आए, और इस्लामाबाद में पोली क्लिनिक के करीब अफगान महाजिर के कैंप पर पुलिस ने जो कार्रवाई की है, उसमें तकरीबन 600 अफगान महाजिर को हिरासत में लेकर कैदी वैन के जरिए उनको मुख्तलिफ थानों और महाजिर कैंप मुंतकिल किया गया है। जराये का यह कहना है कि ऑपरेशन बगैर किसी मजामत के मुकम्मल किया गया था, और अपारा शादीहाल की बैक साइड पर कायम गैर कानूनी बस्तियों और कब्जा माफिया की सरगर्मियों के हवाले से भी शहरियों में तशवीश बढ़ा दी है। क्योंकि जहां जहां अफगानी हैं, आपको पता है इस सूरत हाल में जहां पे दहशत गर्दी और इस तरह के जब वाकयात हो रहे हैं, तो जहां जहां अफगानी हैं
وہاں لوگوں کو بڑے خدشات ہیں اور لوگوں کے اندر خوف و ہراس سے پاکستانی قوم کے اندر ان افغان نمک حراموں کو، ان افغان دہشت گردوں کو، ان افغانیوں کو پاکستان سے نکالا جائے، کیونکہ یہ پاکستان میں بیٹھ کر ایک تو پاکستان کے خلاف دہشت گردانہ کارروائیاں کرتے ہیں اور پھر دوسرے انڈین سمیت جو دوسری ایجنسیاں ہیں ان کے لیے سہولت کاری اور جاسوسی کا کام بھی کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو اپارا سمیت جو اطراف کے دکاندار ہیں ان کا کہنا ہے کہ سرکاری زمین پر تعمیرات کی شکایت پر انفورسمنٹ عملہ محض رسمی کارروائی کر کے واپس چلا جاتا ہے، یعنی جہاں جہاں سرکاری زمینوں پر افغانیوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، عارضی کیمپ قائم کیے ہوئے، وہاں پر لا انفورسز جو ایجنسیز ہیں یا پھر جو ادارے ہیں کریک ڈاؤن تو کرتے ہیں، لیکن کریک ڈاؤن کی تھوڑی دیر بعد بس ایک محض رسمی کارروائی کر کے پھر چلے جاتے ہیں، اور قبضہ مافیا برزوں سے گھروں کے فروغ میں بھی ملوث پایا گیا ہے، اور شہریوں نے حکومت سے، سی ڈی اے سے، پولیس سے، اداروں سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ پاکستان کے اندر، اسلام آباد کے اندر خاص طور پہ جو کچی آبادیوں کے اندر جو افغانی مقیم ہے ان کے خلاف بھرپور کارروائی کا آغاز کیا جائے اور ان کو بالفور یہاں سے نکالا جائے۔ اب ایک طرف تو یہ افغانیوں کے خلاف کارروائی ہے، اور پھر یہ اسلام آباد کے بعد اب راولپنڈی میں ہم آ جاتے ہیں۔ تو راولپنڈی سی پی او سید خالد ہمدانی کی ہدایت پر راولپنڈی پولیس کے مختلف علاقوں میں سرچ آپریشن کا سلسلہ جاری ہے۔ سرچ آپریشن میں اب تک 923 گھر، 655 دکانیں، 37 ہوٹل اور مجموعی طور پر 2165 افراد کے قوائف چیک کیے گئے، یعنی یہ روزانہ کی بنیاد پر اس طرح کی چیکنگ ہو رہی ہے۔ سرچ آپریشن کے دوران 16 غیر ملکی یا غیر قانونی مقیم افغان باشندوں کو حراست میں لیا گیا۔ سرچ آپریشن کے دوران 11 کباڑ خانے، 5 بس، ٹرک اسٹینڈ اور کرایہ داروں کے قوائف کی چیکنگ بھی کی گئی۔ اب قوائف کرایہ داری کا اندراج نہ کرنے والے افراد کے خلاف 11 مقدمات بھی درج کیے گئے ہیں، اور یہ مقدمات سرچ آپریشن خاص طور پہ جہاں درج کیا گیا، جن علاقوں میں سرچ آپریشن کیا گیا ان میں تھانہ پیرودائی، گنج منڈی سٹی، وارث خان، بنی، نیو ٹاؤن، صادق آباد، رتا مرال، سول لائنز، صدر، واکنٹ، اس کے علاوہ مورگا، ویسٹیج، چونترا، چکری، دمیال، جاتلی، روات، مندرہ، گوجر خان اور کلر سیدہ کے علاقوں میں پولیس کی جانب سے یہ بھرپور کارروائی اور کریک ڈاؤن کیا گیا ہے۔ سرچ آپریشن کا مقصد امن و امان کا قیام اور جرائم سے کا خاتمہ ہے، اور ساتھ ساتھ قانون کی بالادستی اور امن و امان کے قیام کے لیے تمام تر سیکیورٹی اداروں کی جانب سے جو وسائل ہیں وہ بروکار لائے جا رہے ہیں، اور افغان مہاجرین اور افغانیوں کے خلاف خاص طور پہ یہ کریک ڈاؤن بہت سخت کیا گیا ہے، اور ایک ایک کر کے ایک ایک گھر میں تلاشی لی جا رہی ہے، چیک کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ دکانوں میں، کباڑ خانوں میں، جہاں کام کرنے والی جگہیں ہیں، چاہے وہ ٹرانسپورٹیشن ہو، ہر جگہ تلاشی، چیکنگ، اور یہ وہ سارے قوائف چیک کیے جا رہے ہیں، شناختی کارڈ چیک کیے جا رہے ہیں تاکہ افغان مہاجرین کو پاکستان سے نکالا جائے۔ اب ایک اور خبر یہ ہے، سپر ہائی وے کراچی کی خبر ہے۔ غیر قانونی مقیم افغان باشندوں کے خلاف آپریشن ہوا تو پولیس پر الٹا حملہ کیا گیا افغانیوں کی جانب سے، اور سپر ہائی وے پر غیر قانونی طور پر مقیم باشندوں کے خلاف آپریشن کے دوران مبینہ طور پر شرپرسن افغانیوں نے پولیس پر دعویٰ بول کر حراست میں لیے گئے افغان باشندوں کو چھڑا کر لے گئے۔ اب یہ جو سپر ہائی وے ہے، خاص طور پہ جو سراف گوڈ اور اس کے اطراف کا یہ ایریا ہے اور حدود ہے سپر ہائی وے کی، جمال پل کے قریب پولیس آپریشن کے دوران شرپسندوں نے پولیس پر حملہ کیا۔ شرپسندوں نے پولیس موبائل اور اہلکاروں پر پتھر اور ڈنڈے برسانا شروع کر دی اور فائرنگ بھی کی، جس سے پولیس اہلکار آپریشن ادھورا چھوڑ کر موقع سے چلے گئے۔ کیونکہ حملے میں پولیس موبائل کو نقصان پہنچا تھا، ہم خوش قسمتی سے تمام پولیس اہلکار محفوظ رہے، اور آپریشن کے دوران افغانیوں کی حراست میں بھی لیا گیا تھا جنہیں ان کے ساتھی چھڑا کر لے گئے۔ یعنی یہ بہت بڑی حیران کن بات ہے کہ جہاں پر ان افغانیوں کو گرفتار کیا جاتا ہے، پکڑا جاتا ہے، تو اس صورت میں یہ افغانی اس طرح زور زبردستی کر کے، بدماشیاں کر کے، گنڈہ گردی کر کے یہاں سے اپنے لوگوں کو بھی چھڑا کر لے جاتے ہیں، اور ہمارے اداروں کو بڑے اس حوالے سے پلاننگ کے ساتھ، بڑے ایکشن کے ساتھ میدان میں اترنا ہوگا۔ اب یہ تو افغانیوں کے کردار ہیں، اور پھر ان کے کرتوت آپ کو راولپنڈی میں آپ کو پتا ہے کچھ روز سے مبینہ طور پر ایک لڑکی کے بال کاٹنے کا معاملہ سامنے آیا تھا، اور کچھ عرصے پہلے کی ویڈیو تھی، تو ابتدائی تحقیقات میں سنگین انکشافات ہوئے اس حوالے سے، اور اس پر بھی افغانی ملوث پائے گئے ہیں۔ واقعے میں ملوث 2 ملزمان مبینہ طور پر افغان شہری نکلے۔ ملزمان نے مبینہ طور پر جعلی پاکستانی شناختی کارڈ بھی بنا رکھا ہے۔ ملزمان موٹر سائیکل چوری، اسنیچنگ، منشیات فروشی میں بھی ریکارڈ یافتہ ہیں، جبکہ ملزمان اسپا کی آڑ میں غیر اخلاقی کاموں میں بھی ملوث ہیں، اور ملزمان یونین کونسل 22 کے
رہائشی ہیں، تو یہ پورے پنڈی اسلام آباد کے اندر، اور آپ کو خاص طور پہ پہلے بھی جس طرح میں بات کر رہا تھا کہ اسلام آباد کے اندر جو کچی آبادیاں ہیں یا جو دیہی علاقے ہیں، یا پھر راولپنڈی کے اندر بھی جو دیہی علاقے ہیں، یہاں پر ان افغانیوں کی بھرمار ہے۔ ہمارے ادارے پتہ نہیں کیوں تذبذب کا شکار ہیں، کیوں خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں، کیوں ہماری پولیس اس طرح کا کردار ادا کیوں نہیں کر رہی ان افغان مہاجرین کو، حالانکہ حکومت اتنی سخت پالیسی کے باوجود پھر ناکامی کیوں ہے؟ کیا اس پہ بھی کہیں کوئی جیب گرم تو نہیں کیا جا رہا ہے؟ کہیں کوئی رشوت خوری یا کوئی بڑے جو بااثر افراد تو شامل نہیں ہے؟ یقیناً اس پر بڑے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں، کیونکہ پاکستان کا امن اگر چاہیے تو افغانیوں کو ہر صورت میں نکالنا ہوگا۔ تو ناظرین، افغان مہاجرین کا انخلا ہو یا پھر پاکستان افغانستان تعلقات ہو، یا اس حوالے سے افغانیوں کے جو بھی پاکستان کے اندر جس حوالے سے بھی اپڈیٹ ہوں گی وہ آپ ناظرین کے سامنے وقتاً فوقتاً رکھتا رہوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔